इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। अब इसमें दो बातें खास समझने की हैं, इबादत समझने की है और इस्तिआनत यानी मदद हासिल करना, इन दो अल्फाज को समझने की जरूरत है। ठीक है जी, इबादत। अब सवाल यह है कि इबादत किसको कहते हैं? हिंदू जो हैं वो भी अपने बुत के सामने सजदा लगाते हैं ना जी हिंदू, या आर्य मजहब के लोग जो भी हैं, मुशरिक हैं, बुतों के पूजा करने वाले हैं, या इसके अलावा भी कई चीज़ों की पूजा करते हैं, तो उसके सामने वो सजदा लगाते हैं, उसकी इबादत करते हैं। और वो इतराज़ करते हैं कि मुसलमानों, तुम भी तो खाना काबा जब जाते हो या नहीं भी जाते हो तो खाना काबा की तरफ मुंह करके, तो हमारा बुत भी पत्थरों से बना हुआ है, तुम्हारा खाना काबा भी पत्थरों से बना हुआ है। ठीक है जी, तो तुम भी पत्थरों को सजदा कर रहे हो, हम भी पत्थरों को सजदा कर रहे हैं, तो फिर क्या वजह है कि तुम अपने आप को मुवाहिद कहते हो, तौहीद परस्त कहते हो और हमें मुशरिक कहते हो, हमारी इबादत को नाजायज कहते हो, अपनी इबादत को जायज कहते हो। तुम भी दीवार को सजदा कर रहे हो, हम भी दीवार को, पत्थरों को, मूर्तियों को, हम भी पत्थर के सामने झुक रहे हैं और तुम भी पत्थरों के सामने, क्योंकि खाना काबा पत्थरों से बना है, दीवार से बना है, ईंटों से बना है, उसके सामने सजदा कर रहे हो, तो हमें मुशरिक क्यों कहते हो? इसका जवाब उलमाए किराम ने दिया है कि तुम पत्थर को खुदा समझ रहे हो। समझे, तुम पत्थर को खुदा समझ रहे हो, हम पत्थर को, खाना काबा को, दीवार को खुदा नहीं समझ रहे। हम सिर्फ उसकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, अल्लाह की तस्बीह व तहलील करते हैं, उसकी सिर्फ समत है, तरफ है, इलाह है, तक है, एक डायरेक्शन है कि जो अल्लाह ने हमें अता फरमाई है, अगर वहां से इन पत्थरों को हटा भी दिया जाए तब भी हम उसी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ेंगे। लेकिन तुम्हारे खुदा को, तुम्हारे पत्थरों को, तुम्हारी मूर्ति को और तुम्हारे बुत को अगर वहां से हटा दिया जाए तो जहां तुम्हारा बुत जाएगा तुम वहीं उसी तरफ सजदा करने लग जाओगे। तो लिहाजा इसका मतलब यह हुआ कि तुम उन पत्थरों को सजदा कर रहे हो, वो जिधर पत्थर होगा तुम्हारा सजदा उधर होगा। हम पत्थर को सजदा नहीं कर रहे, खाना काबा की दीवार को सजदा नहीं कर रहे। अगर खाना काबा की दीवार खत्म भी हो जाए, अगर ये पत्थर खत्म भी हो जाए, अगर खाना काबा की दीवार के पत्थर या खिलाफ वहां से उठाकर पाकिस्तान में रख दिया जाए, हम पत्थरों को सजदा यहां पर नहीं करेंगे। लिहाजा हमारा सजदा उस अल्लाह की जात को है और खाना काबा की तरफ मुंह करके सजदा करने का उस अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है। इबादत हम खुदा की कर रहे हैं, मुंह हम खाना काबा की तरफ कर रहे हैं। अभी बात समझे है ना जी? अभी वो कह सकते हैं कि भाई हम भी तो पत्थरों को सजदा करते हैं, तुम भी करते हो, तो हमें मुशरिक कहते हो। तो बात यह है कि हम इसलिए उनको मुशरिक कहते हैं कि वो उस पत्थर की इबादत कर रहे हैं, इबादत की नीयत के साथ झुक रहे हैं। बात को समझे, इबादत की नीयत के साथ झुक रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि इबादत उसको कहेंगे कि जब कोई किसी के सामने किसी को माबूद हकीकी समझकर झुकेगा तो वो शिर्क करेगा और वो इबादत के जुमरे में आएगा। अगर इसके अलावा कोई किसी के सामने झुकेगा और उसको माबूद नहीं समझेगा तो उसको एहतराम कहेंगे। अभी मेरी बात समझे मैंने क्या कहा है? इसको दोबारा मैं अर्ज करता हूं आसान लफ्जों में। अभी देखें ना, अगर सिर्फ झुकना होता, सिर्फ झुकना मना नहीं है, सिर्फ झुकना मना नहीं है, झुककर सलाम करना मना नहीं है, ये इबादत के जुमरे के अंदर नहीं आता। इबादत का मतलब है कि किसी के सामने अपनी आजिज़ी ज़ाहिर करना, उसको माबूद समझकर, उसको माबूद हकीकी समझकर,
اس کو خدا سمجھ کر اس کے سامنے جھکنا، یہ عبادت ہے۔ اور جو بندہ اس نیت اور ارادے کے ساتھ کسی کے سامنے جھکے گا وہ مشرک ہوگا، ورنہ والدین کے سامنے اولاد کا جھکنا یہ عبادت نہیں ہے، یہ احترام ہے، یہ اکرام ہے۔ کسی مرید کا پیر کے سامنے جھکنا یہ عبادت نہیں، یہ احترام ہے۔ آپ کی کوئی چیز زمین پر گر جائے تو وہ اٹھانے کے لیے آپ جھکیں گے نا، تو کوئی بندہ آپ کو دیکھے اور کہے کہ جناب یہ تو جھک رہا ہے، یہ تو عبادت کر رہا ہے، یہ تو مشرک ہو گیا ہے، یا کوئی بندہ آپ کو کہے کہ جناب میری فلاں چیز گر گئی ہے آپ اٹھا کر دیں، بندہ سامنے کھڑا ہو تو اس کے سامنے آپ جھک کر جب کوئی چیز اٹھا کر دیں گے تو آپ جھکیں گے نا، اس کو عبادت نہیں کہیں گے۔ عبادت کی تعریف کے اندر یہ بات داخل ہے کہ جب آپ کسی کے سامنے جھکیں اور اس کو اللہ، الہ، خدا، معبود حقیقی سمجھ کر جھکے تو وہ عبادت کے اندر شامل ہے۔ جس طرح کے ہندو کرتے ہیں، وہ بت کے سامنے جھکتے ہیں لیکن اس کو خدا سمجھ کر جھکتے ہیں۔ ہم خانہ کعبہ کے سامنے جھکتے ہیں، اللہ نے حکم دیا ہے، لیکن ہم خانہ کعبہ کی دیواروں کو، اس کے پتھروں کو، اس کے غلاف کو خدا نہیں سمجھتے۔ وہ دیواریں ہٹا بھی دے جائیں تو پھر بھی وہ ہم اسی طرف سجدہ کریں گے، اگر غلاف کو ہٹا بھی دیا جائے تو اسی طرح منہ کر کے سجدہ کریں گے۔ یہ اللہ نے ہمارے اتفاق و یکسانیت کے لیے اور ہماری اجتماعیت کے لیے ایک استعارہ اور ایک نشانی بنائی ہے تاکہ میرے چاہنے والے ایک سمت میری طرف منہ کر کے میری رحمت کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ یہ خانہ کعبہ کی عبادت نہیں ہے، بات سمجھ رہے ہیں؟ تو لہٰذا اسی طرح اگر کوئی کسی کے سامنے محبت سے جھکتا ہے، احترام کرتا ہے تو یہ عبادت کہاں سے ہوگی؟ یہ عبادت نہیں ہے، یہ تو احترام ہے۔ جس طرح کے صحابہ کرام نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا احترام کیا، اور یہ اتنا احترام کیا کہ آپ کے لعاب مبارک، لعاب دہن یعنی تھوک مبارک جب آپ پھینکتے تھے تو اپنے چہرے اور ہاتھوں کے اوپر مل لیا کرتے تھے۔ تو یہ احترام ہے، یہ کوئی عبادت نہیں ہے۔ تو ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگنے کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ حقیقی معنوں میں ہم تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں۔ اگر کوئی ہمیں دیتا ہے، چاہے نبی دیتا ہے یا ولی دیتا ہے یا کسی پیر کی دعا سے یا کسی بزرگ کی دعا سے، کسی والد کی دعا سے، والدہ کی دعا سے، استاد کی دعا سے، کسی عالم کی دعا سے، کسی حافظ کی دعا سے اللہ نے کسی کو عطا کر دیا تو حقیقت میں یہ خدا کی مدد ہے۔ اللہ نے اس کی مدد کی ہے لیکن بالواسطہ طور پر، تحت الاسباب اور فوق الاسباب۔ اللہ تعالیٰ بغیر اسباب کے مدد کرتا ہے، اور لوگوں کی جو آپس میں مدد ہوتی ہے یہ سبب کے ساتھ مدد ہوتی ہے۔ اب میری بات سمجھے، یہ ساری امداد ہے نا، بھائی میری مدد کرے میں مشکل میں ہوں تو کیا بندہ مشرک ہو گیا؟ نہیں، وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ اللہ کی توفیق سے میری مدد کرے گا۔ اگر کوئی آپ کی مدد کرتا ہے مشکل میں، آپ کسی ناجائز مقدمے کا شکار ہو جائیں، پولیس آپ کو پکڑ کر لے جائے تو آپ کسی کے پاس جاتے ہیں نا کہ نہیں جاتے ہیں کہ جناب میں مشکل میں ہوں میری مدد کریں، میرے بیٹے کو چھڑائیں، تھانے میں جائیں، ضمانت دیں، آپ مدد مانگتے ہیں تو یہ مدد ناجائز نہیں ہے، کیونکہ یہ مدد بھی دراصل اللہ تعالیٰ آپ کی کر رہا ہے، اس کا سبب جو ہے، واسطہ جو ہے وہ اس بندے کو بنا رہا ہے۔ استعینوا بالصبر والصلاۃ، اللہ نے کہا کہ میری مدد طلب کرو، استعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر اور نماز کے ساتھ میری مدد کی طلب کرو، اس کا سوال کرو۔ تو اللہ نے یہاں پر واسطہ کس کو بنایا؟ صبر کو اور نماز کو، کہ جب تم صبر کرو گے اور نماز ادا کرو گے تو میں تمہاری مدد کروں گا۔ تو مدد کے لیے واسطہ کس کو بنایا؟ اللہ نے صبر کو بنایا، نماز کو بنایا اور نماز پڑھنے والے متقین لوگوں کو بنایا۔ اب بات سمجھیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کوئی نبی، حتیٰ کہ ہمارے نبی، بغیر اللہ کی مرضی کے مدد کر سکتے ہیں تو یہ شرک ہے۔ یاد رکھیں، یہی شرک ہے کہ اللہ اگر نہ چاہے تو وہ چھین کر دلا سکتے ہیں، یہی شرک ہے۔ اس سے باز آنا ہے، یہ شرک ہے۔ اگر کوئی یہ عقیدہ رکھتا ہے تو وہ مشرک ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میرا پیر
جو چاہے میرے لیے دے سکتا ہے اور جو چاہے روک سکتا ہے، چاہے اس میں اللہ کی رضا شامل ہو یا نہ ہو، یہی شرک ہے۔ اگر کوئی کسی کو عطا کرتا ہے تو خدا کی عطا سے عطا کرتا ہے۔